وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لقد قال الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه، بسم الله الرحمن الرحيم. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: ما بعث الله من نبي إلا وكان حقا عليه أن يدل أمته على خير ما يعلمه لهم وينذرهم عن شر ما يعلمه لهم. وإن هذه الأمة جعل عافيتها في أولها، وإن آخرها سيصيبها بلاء وأمور تنكرونها، فمن أراد أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة فلتأته منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر، وليأذن الناس بما يحب أن يؤتى إليه. رواه مسلم أو كما قال صلى الله عليه وسلم. الله رب العزة کی حمد و ثنا اور اس کے پیارے رسول سیدی ولدی آدم اکرم الخلائق محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، ذات اقدس پر ان گنت درود و سلام کے بعد، یہ فتنہ عربی کا لفظ ہے، واحد اس کی جمع ہے فتن. لغت میں اس کا معنی یہ ہے کہ سونے کو آگ میں ڈالنا اور آگ میں جلا کر، بھٹی میں جلا کر اس کا جو کھرا حصہ ہے وہ الگ کر دینا اور جو اس کا کھوڑ ہے وہ الگ کر دینا. کھوڑ اور کھرے میں تمیز کے لیے اور اس کو الگ کرنے کے لیے سونے کو آگ میں ڈالنا، یہ لغوی اعتبار سے فتنہ کہہ رہا ہے. جو اس کا اصطلاحی اور شرعی معنی ہے وہ لغوی معنی سے مفہوم ہو سکتا ہے. یعنی فتنہ اس کا وقوع بڑا ہولناک ہے،
جو فتنے میں گرفتار کر لیا گیا گویا اسے آگ میں ڈال دیا، اور جو ایک حرارت اذیت اس آگ میں ہوتی ہے وہی اذیت اس شخص کو جھیلنی پڑتی ہے جس کو مبتلائے فتنہ کیا جائے، اور جب آگ میں ڈالنے کا عمل پورا ہو جاتا ہے تو کھوٹ الگ ہو جاتا ہے اور کھرا پن اس کا الگ ہو جاتا ہے. اسی طرح جب ایک شخص کو فتنے میں ڈال دیا جائے تو دو طرح کے لوگ سامنے آتے ہیں، ان جب فتنہ آ جائے فتنہ چھا جائے تو دو طرح کے لوگ سامنے آتے ہیں. کچھ لوگ کھرا سونا ثابت ہوتے ہیں، وہ استقامت کا عقیدے کا منہج کا پہاڑ بن جاتے ہیں، اور کچھ لوگ کھوٹے ہو کر الگ ہو جاتے ہیں جن میں صبر نہیں ہوتا، عقیدے کا فہم نہیں ہوتا اور منہج کی پہچان نہیں ہوتی، تو وہ کھوٹا ایک حصہ ہے جو سونے سے الگ ہو گیا، بالکل بے قدرہ، کسی پذیرائی کے لائق نہیں ہے. اور جو لوگ فتنے کے دور میں پوری طرح استقامت پر قائم رہے ہیں، منہج کہ فہم کو ان میں شوق ہو، علماء ربانیین سے ان کا رابطہ ہو، تو وہ ہمیشہ کھڑے رہتے ہیں اور کامیاب. یہ معنی نبی علیہ السلام کے ایک حدیث سے بھی مفہوم ہوتا ہے، وہ حدیث بھی صحیح مسلم کی ہے. فرمایا کہ فتنے آئیں گے تو کون فتن کا ارض حسیر عمود عمود، چٹائی کے تنکوں کی بات، یہ فتنے میری امت پر یلغار کریں، چٹائی کے تنکوں کی بات. چٹائی سب نے دیکھی، وہ تنکے جوڑ کر بنتی، تو ایک آدھ تنکے سے نہیں، اس میں سینکڑوں یا ہزاروں تنکے استعمال ہوتے ہیں، ان کو ملا کر جوڑ کر چٹائی بنتی. اس میں پیغام یہ کہ فتنے بہت زیادہ ہوں. دوسرا پیغام یہ ہے کہ فتنے پیدر پہ ہوں، تنکے ان میں کوئی فرق نہیں ہوتا، ساتھ ساتھ ملے ہوتے، ایک تنکا پھر دوسرا پھر تیسرا پھر چوتھا، اسی طرح ایک فتنہ پھر دوسرا فتنہ پھر تیسرا، ان باہم مربوط ہو، باہم فتنے مربوط ہو، ساتھ جڑے ہوں گے، ملے ہوں گے. ایک فتنہ آئے گا اس کے ختم ہونے سے پہلے دوسرا آ جائے گا، پھر تیسرا آ جائے گا. اس طرح چٹائی تنکوں سے بنتی ہے، اس طرح فتنے اپنی کثرت کے ساتھ اور پیدر پہ اس امت پر حملے کریں گی، جلغار کریں گی. اور آگے فرمایا کہ بلکہ شروع میں حدیث کا الفاظ کہ تو عورت الفتن عند القلوب، وہ فتنے دلوں پر پیش ہوں، وہ فتنے دلوں پر پیش ہوں، تو ان کی جو ایک یلغار ہے یا ان کا حملہ دلوں پر یہ زیادہ خطرناک. کچھ فتنے وہ ہوتے ہیں جن کا حملہ جسم پر ہوتا ہے، مرض آ گیا، دائمی تکلیف آ گئی، وہ قابل برداشت ہے. کچھ فتنے ایسے جن کا حملہ انسان کے مال پر ہوتا ہے، کاروباری گھاٹا پڑ گیا، نقصان میں نقصان ہو رہے ہیں، یہ بھی قابل برداشت ہے. مگر وہ فتنے جو دل پہ یلغار کرتے ہیں بڑے ہولناک ہوتے ہیں، ایسے فتنوں کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض لوگوں کے کردار کی نشاندہی کی ہے، جس میں ہم رجل فیہا مؤمنا یمسی کافرا یمسی مؤمنا یصبح کافرا، جو فتنے دل پر یلغار کرتے ہیں، عقیدے پر وار کرتے ہیں، اتنے وہ ہولناک ہوں گے کہ ایک انسان ممکن ہے صبح کو مومن ہو اور شام کو کافر ہو جائے، اور شام کو مومن اور صبح کو کافر ہو جائے. یہ وہ فتنے جو انسان کے دل میں یلغار کرتے ہیں، اور جو قلبی کیفیت اس میں تبدیلی کا باعث بنتے ہیں،
اور ایمان کی جگہ کفر آ جاتا ہے. اور ہو سکتا ہے کہ بعض لوگ استقامت کے پہاڑ ثابت ہو اور وہ جمے رہے ایک سچے عقیدے پر اور سچے اور صحیح منہج پر اور ایمان پر, اور کوئی فتنہ ان کو نقصان نہ دے. تو آگے وہی دو نتیجے, ایو قلب اشربہ لبتت فیہ نقطۃ سودا وایو قلب انکرہ لبتت فیہ نقطۃ بیضاء. جس دل نے اس فتنے کو قبول کر لیا, اللہ تعالیٰ اس دل پر سیاہ نشان لگا دیتے, بلکہ وہ سیاہ نشان جو ہے وہ اس کے دل پر حکمرانی کر دیتے, اس کے دل پر چھا جاتے. اور جو دل اس فتنے کا انکار کر دے اور سچے عقیدے پر منہج پر علماء کرام کی تعلیمات کی روشنی میں منہج نبوی پر قائم رہے, اللہ تعالیٰ اس دل کو پہلے سے زیادہ منور روشن اور چمکدار کر دیں. یہ پھر دل ایسا بن جاتا ہے کہ جب تک وہ انسان زندہ ہے کوئی دنیا کا فتنہ اس کو نقصان نہیں دے. جس دل کو اللہ تعالیٰ منور کر دے کوئی فتنہ اس کو نقصان نہیں دے, اور جس دل کو سیاہ کر دے کہ مکل کوز مجخا ہے, یہ جو گلاس پڑا ہو وہ الٹے گلاس کے بارے میں, ابھی گلاس میں پانی پڑا ہوا ہے. اور جو فتنہ, جو دل اس فتنے کو قبول کر لے اس کی مثال یہ ہے کہ اس گلاس کو الٹا رکھ. الٹا رکھنے کے دو معنی, جو پانی اندر موجود ہے وہ گر جائے گا, نکل جائے گا. جب الٹا کرو گے جو پانی موجود ہے وہ نکل جائے گا, اور جب وہ گلاس الٹا پڑا ہوا ہے تو کوئی نیا پانی اس میں داخل نہیں ہو سکتا, وہ خالی ہی رہے. جب تک وہ الٹا پڑا ہوا ہے اس پر کوئی, یعنی کوئی گلاس, کوئی مشروب, کوئی دودھ یا کوئی جوس اس میں داخل نہیں ہو سکتا, وہ گلاس خالی ہی رہے. مانا جس دل کو سیاہ کر دیا گیا وہ الٹے گلاس کے معنی ہو گیا, اندر جو رمق تھی کوئی عقیدے کی یا اسلام یا ایمان کی وہ نکل گئی الٹا کر کے. جب وہ الٹا ہو گیا تو الٹے گلاس میں کوئی چیز داخل نہیں ہو پاتی, تو اس دل میں بھی پھر ایمان کی دولت, ایمان کی رونق یا عقیدے کی تازگی داخل نہیں ہو. پھر وہ دل مرجھایا رہے گا, سیاہ رہے گا, اور جو جو فتنے جلغار کریں گے بڑھیں گے, اس کی سیاہی میں, نجاست میں, نحوست میں اضافہ ہوتا جائے. جو فتنے کا لغوی معنی ہے وہی تعبیر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, فتنوں کی کثرت کا ذکر کیا اور فتنوں کے تسلسل کا ذکر کیا اور فتنوں کے نتیجے کا ذکر کیا کہ جس فتنے کی یلغار دل پر ہوتی ہے تو دلوں کی دو قسمیں, کچھ دل فتنوں کا انکار کرنے والے اور کچھ دل فتنوں کو قبول کرنے والے. انکار کرنے والے دل روشن ہو جاتے ہیں, اللہ تعالیٰ اس میں ایسا نور بھر دیتا ہے کہ پھر کوئی فتنہ اس دل کو نقصان نہیں دے. یہ اس کی حفاظت کا سرٹیفکیٹ, اور جو دل قبول کر کے اللہ اس کو سیاہ کر دیتا ہے, اور پھر وہ الٹے گلاس کے بارے جو اندر موجود ہے کچھ رمق دین کی اور اسلام کی وہ نکل جائے گی, بہہ جائے گی, اور الٹے گلاس میں جیسے کوئی مشروب داخل نہیں ہو پاتا, اس دل میں بھی کوئی ایمان, کوئی عقیدہ, کوئی سچائی داخل نہیں ہوگی. اور پھر جو جو فتنے بڑھیں گے وہ دل مزید سیاہیوں کا, ظلمات کا اور نحوسوں کا شکار ہے. اب تک ان کئی باتیں ہمارے سامنے آ چکی, فتنے کا معنی ہم نے سمجھا اور فتنوں کا نتیجہ ہم نے سمجھا, دو نتیجے. اب جو نبی اسلام کی جو پیش گوئیاں ہیں ان فتنوں کے وقوع کی, وہ حق ہمارا ایمان فتنے واقع ہوں کثرت سے. ایک حدیث میں تبوت کا موجود بڑھ یورپ کے پڑھ گا بڑھ, وہ فتنے جو ہے نا وہ سمندر کی لہروں کی طرح ہے. نبی اسلام ناطے پہ بڑھی, حالانکہ سمندر کو بھی دیکھا نہیں آپ, مگر کیا تشبیہ ہے آپ, اس فتنے سمندر کی لہروں کی طرح. اس کا معنی آپ نہیں بول رہے, رحمان بلا رہے. سمندر کی لہروں سے تشبیہ دینے کا کیا معنی؟ دو معنی, ایک تو لہریں رکتی نہیں ہیں, مسلسل آ رہی ہیں. آپ نے سمندر تو آپ نے دیکھا ہے سب,
एक लहर पे दूसरे पे तीसरे मुसलसल आ रही, ये फिल्मों का तसलसल। और एक आपने तजर्बा किया होगा, एक लहर आती है फिर आगे से दूसरी लहर नजर आती है वो उससे बड़ी होती है, अगर आपने देखा हो वो आती है और फिर वो भी गुजर जाती है तो तीसरी लहर उससे बड़ी लगती है। कि एक इंसान एक लहर को देखेगा बड़ी ऊंची आ रही है एक छत के साइज की, और कहेगा कि हार गई बोहरे कर, अगर मैं यहां खड़ा रहा ये लहर मुझे डुबो देगी, मैं डूब जाऊं। वो आती है आहिस्ता आहिस्ता खत्म होती है, फिर तीसरी फिर चौथी, यूरोप को बाढ़ गुहा बाढ़। आपने बोला कि हर बाढ़ वाला फितना, हर पहले वाला फितना बाढ़ वाले फितने को बड़ा कर दे। जैसे लहर एक आई वो खत्म हुई यानी छोटी पड़ गई, फिर पीछे एक और लहर आ रही उससे भी बढ़ वो बड़ी। तो इस तरह फितने एक आएगा फितना इंसान समझेगा मैं गया, दूसरा फितना आएगा उससे भी खतरनाक अब तो मैं गया। ये है यानी फितनों की कसरत, फितनों का तसलसल और फितनों के वकूह की कैफियत कि आपने यानी समुद्र की लहरों से फितनों को तस्वीर दी, और लहरें देखने वाले जानते हैं इस तस्वीर में क्या मकासद और नबी अलैहिस्सलाम क्या पैगाम देना चाहते हैं। एक हदीस में यानी बारिश के कतरों से तस्वीर दी, बारिश के कतरे जो है वो बरसते हैं, बारिश बरसती है और कतरे बेशुमार होते हैं। उसमें तस्वीर का पहलू क्या है कि बारिश जब बरसती हर घर में उतरती है, आपका मोहल्ला है बस्ती है तो हर घर में बारिश उतर गई। माना फितनों की कसरत और फितनों का हर घर में दाखिल है। मतलब ये बातें सुनने के बाद जरूरत होशमंदी की, आपका भी घर है मेरा भी घर, नबी रसूल सादिक मसदूक की पेशगोइयां मौजूद, फितरों की कसरत हमने सुन ली, फितरों के तसलसल हमने सुन लिया, और बारिश के कतरों की तरह फितरों का हर घर में दाखिल होना हमने सुन लिया। नबी रसूल के घर इस तनादुर में उस वक्त तक क़यामत कायम नहीं होगी जब तक एक मासीयत हर घर में दाखिल ना हो, एक गुनाह ऐसा कि दुनिया करेगी और वो हर घर में दाखिल हो चुका हो, क़यामत उसके बाद है। आप देख लीजिए यदि एक मासीयत ऐसी कई मासीयत, मैं सूद की मिसाल देता हूं कि हर घर में दाखिल हो चुके। नबी रसूलुल्लाह के फरमान के मुताबिक एक बंदा अगर सूद बराह रास्त नहीं ले रहा नहीं कर रहा तो सूद का गुबार उसके दांत में दाखिल होगा यकीन, कि मस्जिद यकीन सूद से पाक है। मगर जिनसे आपने पंखे खरीदे या लाइटें खरीदी वो सकता उनका कारोबार सूद ही है, कई चीजें सड़के बन रही नीचे पत्थर कीमती लगाए हुए हैं, हो सकता है उनका बैंकों से ताल्लुक हो और प्रॉफिट के नाम पर सूद लेना और देना सारा उनका मामला, तो गर्दो गुबार जरूर दाखिल हो। ये मासीयत भी हर घर में बल्कि हर मस्जिद में दाखिल हो। इसका माना क्या हुआ कि अब क़यामत के वक़ूअ का इंतजार करो, उस वक्त तो क़यामत कायम नहीं होगी जब तक एक मासीयत हर घर में दाखिल हो। इससे भी खतरनाक एक मिसाल मोबाइल फोन की, ये हर घर में बल्कि हर जेब में दाखिल होगी और इसमें तमाम तर मफासिद ज़ुलुमात ही ज़ुलुमात इसके अंदर भरी, हर घर में हर जेब में दाखिल, हर हाथ में ये मौजूद। इसका माना इस बरस के बाद क़यामत के वक़ूअ का इंतजार, इसमें क्या मफासिद है मोबाइल टेलीफोन। आप समझेंगे कि बेहयाई के प्रोग्राम वो आसान है मेरे भाई और दोस्त, लेकिन मोबाइल के स्क्रीनों पर ऐसे ऐसे दाई आ रहे हैं अपनी अपनी ताकतें पेश कर रहे हैं कि वो इंसान नहीं बल्कि शैतान के करीब है। उनको यानी इंसानी शक्ल में इब्लीस कह रहे हैं, वो ज्यादा खतरनाक है। आपका बेटा अगर कोई ऐसी खलबत में ऐसा प्रोग्राम देगा जिसमें कोई बेहया नहीं, वो भी खतरनाक है, उसका इनकार नहीं, लेकिन अगर वो तन्हाई में ऐसे दुआत को सुन रहा है जिन्होंने गुमराह करने का ठेका लिया हो, पर हम नहीं जानते वो किसके आलाय का,
ان کے پیچھے یہودی ہیں یا عیسائی ہیں, کون ان کے پیچھے ہے ہم نہیں جانتے, لیکن میرے دوستوں ان کو سننا آپ کا نہیں, اللہ تعالیٰ نے آپ کو صفاحت دی ہے. ایک علماء کی ایک لمبی رفاقتیں آپ نے دیکھی, آپ سمجھ جائیں گے. لیکن یہ نئی نسل نئی پود ہے, یہ تیزی سے ان فتنوں کا شکار ہے تیزی سے, اور یہ بڑا ہولناک فتنہ. یعنی کوئی وہاں نہ کوئی عالم ہے نہ کوئی سرپرست ہے, ایک نوجوان اکیلا پروگرام دیکھ رہے ہیں یا سن رہے ہیں اور اپنی مرضی کا سمجھ رہے, جو فہم اس کو دیا جا رہا ہے اس فہم کو قبول کر, اس فہم کو قبول کر, اور پھر کیا ہے کوئی سمجھانے والا نہیں, وہ سن سن کے ایسا پختہ ہو جاتا ہے کہ پھر سمجھانے والوں کا جو ایک نصیب ہے وہ بھی بیکار ہو جاتا ہے, اس کو قبول نہیں کرتا, بس وہ چیز اس کے اندر رچ بس جاتی ہے. مجھے نبی اسلام کا فرمان ہے دلدو با دلدو, خود بھی گمراہ ہو گئی اور دوسروں کو گمراہ کر کے چھوڑ. اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بہت سے فتنوں کا دور پر دور ذکر کیا تو آخری کس فتنے کا آپ نے ذکر کیا, دعاۃ علی ابواب جہنم, دعاۃ علی ابواب جہنم, من اطاعوہ من اطاعوہ قذفوہ فی النار, صحیح بخاری کی حدیث. یعنی فتنوں کا ذکر کیا, ایک فتنہ آئے گا وہ ختم ہوگا, خیر آئے گی پھر شر آ جائے, وہ ختم ہوگا پھر خیر آ جائے, وہ خیر ختم ہوگی پھر شر آ جائے. آپ نے جس آخری شر کا ذکر کیا وہ یہ کہ کچھ دعا ہوں گے دعوت دینے والے, وہ جہنم کے دروازوں پر کھڑے ہوئے آپ کو دعوت دینے کے لیے, اور فرمایا کہ جو ان کی بات مانے گا اس کو جہنم میں جانے میں دیر نہیں لگے, اس کو وہیں سے اٹھا کے جہنم میں ڈالے. بچاؤ کیا ہے, بچاؤ وہ دعوت جو اللہ کے پیغمبر نے پیش کی, اس کے مقابلے میں بھی حدیث وہ دعا ہے جو دعوت دے جو قبول کرے گا ان کو وہیں سے اٹھا کے جہنم میں ڈالے. ادھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, انی الآخر وجہ دیکھو میں جتنا بات تم تقہر ہونے کی ہے, میرا تمہارا تعلق یہ کہ تم جہنم کے ارد گرد منڈلا رہے اور جہنم میں کودنے کی کوشش کر, اور میری یہ خواہش اور یہ حرص ہے کہ تمہیں تمہاری پشتوں سے پکڑ کے وہاں سے اٹھاؤں اور جنت میں داخل کروں. مانا اس شیطانی دعوت کا مقابلہ جس دعوت سے کرنے میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت, وہ کیا کرتے ہیں اپنے پیروکاروں کو اٹھا کر فوراً جہنم میں ڈال, اور اللہ کے پیارے پیغمبر نے کیا پروگرام دیا, میری خواہش یہ ہے کہ میں تمہیں پکڑ تمہاری پشتوں سے پکڑ کر تم کو وہاں سے اٹھاؤں اور جنت میں ڈالوں. یہ پیارے پیغمبر کا اخلاص ہے. مانا ان ابلیسی اور شیطانی دعوتوں کا مقابلہ ان تعلیمات سے ہوگا جو محمد مصطفیٰ علیہ السلام نے پیش, یہ ایک روحانی اور نورانی دعوت, نور ہی نور جو آپ نے پیش کیا, یہ بخار اسی دعوے سے ہو. ایک طرف غلغلہ ہے شیاطین کی دعوت اور اس کا شور, شیطان خود نہیں ہوتے بلکہ انسان انسانی روح میں شیطان ہوتے, وہ دیکھتے ہیں, شیطان بدو نہیں ہے بیوقوف نہیں ہے, وہ دیکھ رہے ہیں کون میرے چکر میں آئے گا, اس پر وہ ڈیرے ڈال دیتے اور بلاخر اس کو پھنسا کر کھڑا کر دیتے اپنا دائیں گے, وہ شیطان کی بولی بولتا اور پھر اس کے پیروکار وہ نوجوان خاص طور پہ جو جذباتیت کا شکار ہوتے ہیں وہ جو اندر جو اس کو قبول کر کے وہ سمجھتا قبول عام ہو رہا ہے, حالانکہ نہیں. نبی علیہ السلام کی ایک حدیث اسے ہمیشہ اپنے سامنے رکھا, فرمایا کہ ان میں نے بیان نفسحرا, کچھ بیان جادو ہوتے ہیں, کچھ بیان ایسے ہوتے ہیں جن کی تاثیر جادو کی سی, یہ اس بیان کی تعریف نہیں کیونکہ جادو کفر, ناممکن ہے کہ اسلام کفر سے کسی کی تعریف کرے, کفر سے کسی کی تعریف کرنا یہ تزکیہ دینا یہ اسلام کے مزاج کے خلاف, یہ آپ نے تعریف نہیں کی ہو گیا کہ وہ جادو ہے,
اس میں جادو کا اثر، یہ تعریف نہیں، یہ اس بیان کی مذمت ہے، اس بیان کی مذمت ہے، جادو کفر ہے. اور کفر اور جادو میں ایک تصویر ہے، ایک ظاہر جھوٹ ہوتا ہے، سچائی تو نہیں ہوتی. جادوگر جو عمل کرتا ہے، جو سامنے کچھ دکھائی دیتا ہے، نظروں کا دھوکا ہوتا ہے، یا وہ چیز جو ہے وہ یعنی ایک چھپی ہوتی جادو کے عمل، جادو کے عمل میں چھپی ہوتی، وہ حقیقت تو نہیں ہے. کچھ بیان ایسے ہیں جو جادو کی تاثیر ہوتی، بڑے خطرناک ہوتے ہیں، بڑے خطرناک. اور زیادہ تر جو ایک فتنوں کا منبع ہے اسی قسم کے بیان، کچھ لوگوں کی زبانیں جو ہوتے ہیں چرب النسان، چرب زبانیں وہ ان میں ہوتی ہیں، اور لچھے دار باتیں کرنا، یہ ان کو ایک ذوق مدیت کیا گیا. اور کچھ لوگ وہ علم نہیں دیکھتے، لچھے دار باتوں کے لپیٹ میں، اور چرب زبانی جو ہے اسے قبول کرنے کی کوشش کرتے، اور یہ نتیجہ ان کے جال میں پھنس جاتے. ایسے بہت سے دعات ہیں، کچھ ٹی وی کی اسکرینوں پر آتے ہیں، اور کچھ وہ ہیں جو ایک جھمکٹا لگا کے بیٹھے ہوتے ہیں، مرد بھی عورتیں بھی ارد گرد بیٹھی ہیں، اور ان کی گفتگو جو ہے اس کی لپیٹ، اس جادو کے لپیٹ میں لوگ آ رہے ہیں. جو حق ہے وہ جادو نہیں، حق نان دلیل کا، کتاب و سنت کی دلیل. جس چیز کو جادو کہا گیا وہ دلیل نہیں، وہ چرب النسانی، لچھے دار باتیں کرنا. اور ایسے جادوگر جو ہوتے ہیں زیادہ خطرناک، اصل جادوگر زیادہ خطرناک. اصل جادوگر ہوتا ہے وہ جادو کا عمل کرتا ہے ایک بندے پہ، یہ جادو کا عمل فلاں بندے پر کرنا، اس میں کچھ وقت بھی لگتا ہے، کچھ چلا کشی کرنا اور بیٹھنا، اندھیروں میں بیٹھنا، کچھ قبرستانوں میں جا کر بیٹھنا، ایک ان کو کشت اٹھانی پڑتی، اور پھر ایک وقت کے بعد وہ ایک فرد پر جادو کرنے میں کامیاب ہو. لیکن یہ جو جادوگر یہ آدھے گھنٹے میں، ایک گھنٹے میں، ایک پر نہیں، دو پر نہیں، ہو سکتا ہے لاکھوں افراد پر جادوگر، جتنے سننے والے. اور یہ میڈیا کا تو سوشل میڈیا آپ کی آواز کو یہاں سے لے کر دنیا کے کونے کونے میں پہنچا رہے ہیں، لوگ سنتے ہیں، اور سن کر اس جادوئی عمل کی لپیٹ میں آ جاتے ہیں. اس نے میں نے شروع میں عرض کیا کہ یہ فتنہ زیادہ خطرناک ہے، جو بے حیائی کا فتنہ اس میڈیا پر ہے، اس سے زیادہ خطرناک ان جادوگروں کا فتنہ جو لوگوں کے عقیدوں پر وار کرتے ہیں اور ان کی توحید کو جو ہے وہ تباہ و برباد کر کے رکھتے ہیں. کئی ایسے لوگ جن کا اچھا منج تھا، ان کی لپیٹ میں آ کر حدیث کے منکر بن بیٹھے، عقیدے کے خلاف باتیں کرنے لگے، منج نام کی کوئی چیز ہی نہیں، اس چیز کو فراموش کر دی. آخر دین دو چیزوں کا رہا، ایک شریعت اور ایک شریعت کا منج. اللہ تعالیٰ دو چیزیں دیں، لکل جعلنا منکم شرعۃ ومنہاج، تمام لوگوں کے لیے، تمام امتوں کے لیے شریعت ہم نے دی ہے اور منج ہم نے دی. شریعت کیا ہے؟ نماز روزہ شریعت ہے، دعوت شریعت ہے، عقیدہ شریعت ہے، اور اس عقیدے کا فہم، عقیدے کو پیش کرنا، دعوت کا راستہ، یہ منہ ہے. ہر چیز میں منہ ہے، ہر چیز جو بھی شریعت کے امور ہیں، چھوٹے ہوں بڑے ہوں، منہاج سے خالی نہیں. منہاج کوئی عمل آتا، کوئی عمل نہیں، ہر چیز میں منہج شامل ہو، ہر چیز. مثلا آپ کسی مریض کو دیکھنے جائیں تو کیا مریض کو دیکھنے کا طریقہ شریعت نے بیان نہیں؟ کیا اس کی آداب وہی منہج؟ یعنی مریض کو جا کر دیکھنا، اس کی زیارت کرنا، اس کا حال احوال لینا، یہ شریعت ہے اور یہ ایک اس کا حق ہے. لیکن طریقہ کیا ہے؟ وہ منہج ہے، شریعت نے بیان کیا. فہم توحید شریعت، مگر توحید کا فہم اور آگے اس کا بیان، دین کو پیش کرنا، اس کا منہج شریعت میں جائے، پر کوئی چیز شرعی منہج سے خالی نہیں، کوئی چیز. تو منہج کا انکار، اور پھر منہج میں اپنا تحکم، مرضی کے فیصلے ٹھونسنا، مرضی چلانا، مرضی کو اختیار کرنا،
یہ تمام وہ فتنے ہیں جو دور حاضر میں یلغار کر رہے ہیں چاروں طرف سے. میں آج اس وقت دو فتنوں کی نشاندہی کرنا چاہتا ہوں. ایک طبقہ جو ہے وہ کوشش کر رہا ہے لوگوں کو, علماء کو, لوگوں کو, نوجوانوں کو علماء سے دور کرنے. یہ فتنہ دور حاضر کا سب سے بڑا خطرناک ہے. علماء امت کی امان, علماء سے تعلق یہ امت کے لیے ایک پناہ کا ایک مضبوط قلعہ ہے, جن سے ایک ارتباط اور تعلق آپ کے لیے, آپ کے دین کے لیے, عقیدے کے لیے حفاظت کا باعث ہو. ایک قول حسن بصری رحمہ اللہ کا کسی فتنے کے تناظر, الفتنۃ اذا اکبر عرفها کل عالم وإذا أكبر عرفها كل جاهل. جب فتنہ آتا ہے اس کا حملہ شروع ہوتا ہے تو ہر عالم اس کو پہچان لیتا ہے. علماء کی بصیرت جن کے پاس کتاب و سنت کا نور ہے, اور یہ نور کوئی ہلکا نہیں, اس نور کی قوت سے, اس نور کی مدد سے, توفیق اللہ کی ہے, وہ فتنوں کو فوراً پہچان لیتا ہے. ان کے پاس رسول ہے کتاب و سنت. لیکن جب فتنہ پوری طرح تباہ کاری پھیلا کر واپس پلٹتا ہے تو پھر چاہے پہچان دیتے ہیں یہ فتنہ تھے. تو اگر علماء سے تعلق ہو تو فتنوں کی جو پہلی یلغار ہوتی ہے اسی میں آپ فتنے کو پہچان دیں اور بچاؤ ممکن ہو, کیونکہ علماء اس کو جانتے ہیں. دیکھیں میں تھوڑا سا اس کو پھیلاتا ہوں اس چیز کو. ابلیس نے کیا کہا, لاقعدن لهم صراطك المستقيم, میں تیرے بندوں کو گمراہ کرنے کے لیے صراط مستقیم پر بیٹھوں گا, جو سیدھا راستہ جنت کا راستہ, اس پر بیٹھوں گا. اس میں کیا پیغام ہے, اس کی طرف کیا کہنا چاہتا ہے, صراط مستقیم پر بیٹھوں گا, اس راستے سے دور نہیں جاؤں, ورنہ گمراہ کیسے کروں. ایک بندے کا جو ایک طبیعت ہے حق پر چلنے کی, اس کو میں کہوں چوری کروں وہ کرے گا نہیں, یہ طریقہ میرا نہیں. میں ان کے لیے صراط مستقیم پر بیٹھوں گا اور ان کو صراط مستقیم سے دور نہیں ہونے دوں گا. پھر جب وہ صراط مستقیم کے شوق میں قریب آئے, قریب ہے کہ صراط مستقیم کے لیے عمل کے لیے, تو اس میں اپنی زینت میں داخل کرو, اس عمل کی اپنی زینت شامل کرو, کچھ اپنی طرف سے بواد شامل کرو, اس میں ملبہ سازی ہو, ادھر کی عزت نہ اپنا راستہ سجا کر پیش کرو. کوئی بھوٹے طریقے سے نہیں, راستہ دے رہا ہی ہوگا صراط مستقیم پر, اس میں اپنی ملاپیں شامل کر کے, اپنی زینتیں اس میں شامل کر کے ملمہ سازی سے اس کو پیش کرو. اس ملمہ سازی کو علماء پہچانتے ہیں, یہ دین پر اضافہ ہے, نہ یہ قرآن میں نہ یہ حدیث میں, لیکن جو حالات ہی پہچانتے ہیں وہ سمجھیں گے کہ یہ تو بہت ہی خوبصورت بات ہوگی, اس کو زینت سمجھیں گے, اس کو وہ ایک ملمہ سازی کے طور پر جس طرح ایک چمک دمک کے طور پر لیں قبول کریں. پھر کیا ہوگا, پھر یہ کہ ان کا قبول کرنا گمراہی سراسر گمراہ ہے. اور اگر علماء کا ساتھ ہو جن کے سینوں میں یہ کتاب و سنت کی امانت ہے, قرآن و حدیث کے دلائل, وہ پہچانتے ہیں کہ کہاں تک درست اور کون سی بات غلط, کیا کتاب و سنت کا نور ہے اور کیا اس پر اضافہ ہے, کیا رحمان کا پیغام اور کیا شیطان کی تلویز, وہ پہچانتے ہیں, وہ جانتے ہیں کہ حق کتنا ہے اور باطل کتنا ہے. جو حلال نہیں پہچان, جو حلال جو ہے نا وہ ظاہری ملمہ سازیوں کے خوگر ہوتے ہیں اور ظاہری ملمہ سازیوں کے عادی ہوتے ہیں, وہ اس کو جناب قبول کرتے ہیں, وہ شیطان کی ملمہ سازیاں ہوتی ہیں. یہ اس کا ایک طریقہ واردات
जिसको जिसमें तमीज मुश्किल है। अल्लाह ताला ने उलमाए हक को पैदा किया हक को बातिल में हर दौर में तमीज करने के लिए, वरना इबलीस की तमीज जब शामिल होगी तो आदत नाज उसकी तमीज नहीं कर सकेगी। और ये तमीज जरूरी, तमीज जरूरी, और ये उलमा का काम। तो आज एक यदि एक फितना बहुत बड़ा आज के दौर का, ऐसे कुछ हल्के ऐसे कुछ नौजवान सामने आ रहे हैं जो बाकायदा लोगों को उलमा से दूर करें। हमारे एक दोस्त हैं बहरीन आमिर, उन्होंने मुझे एक दो क्लिप भेजे कर, पता नहीं बहरीन के हैं या पाकिस्तान के, उसमें एक साहब एक हदीस बयान कर रहे कि जब दज्जाल आएगा तो दो किस्म के लोग कसरत से उसके साथ शामिल होंगे, उसकी हिमायत करेंगे, एक औरत दूसरी उलमा, एक औरत दूसरे उलमा। ये हदीस का है, पूरे जखीरा हदीस में यह हदीस मौजूद नहीं। उलमा का नाम लेना एक साधे औरत का जिक्र है, इन्हें दज्जाल पूरी दुनिया में जाएगा सोए बकर मदीना, मगर मदीना में भी दाखिल होने की कोशिश करेगा, अनकार मदीना पर मलाइका होंगे और मलाइका को देख ले, तो मलाइका वो तो तैयार होंगे उसकी फेंडी लगाने के लिए, आगे भी बढ़ेगा सब खामता रुक जाएगा, और वहां से खड़े होकर पैगाम भेजेंगे, खड़े होकर पैगाम भेजेंगे कि मेरे पास आओ मेरी बात सुनो, और कहेगा सुनो या एक शख्स मदीना में कि बरबला मेरा इनकार कर आए मेरे साथ बात करे मुरादरा करे मेरे साथ, उसकी तफसील हम आगे जिक्र करेंगे। फरमाया मदीना से लोग उसके पास नहीं आएंगे, अलबत्ता औरतें ज्यादा आएंगी उसके पास। फरमाया कि हाजिर मर्द वो होंगे जो घरों में दाखिल हो और अपनी औरतों को, जिस अल्लाह के नबी ने माँ का जिक्र किया, फूफी का जिक्र किया, खाला का जिक्र किया, बहन का जिक्र किया, उनको रस्सी से बांध दे ताकि बाहर ना जा सके। एक ये हजाकत की निशानी होगी, अकलमंदी की निशानी होगी औरतों में, जो कि जहालत ज्यादा होती है और गलत बातें कबूल करने का उनमें मादा ज्यादा होता है, इसलिए औरतें ज्यादा उसके हल्के में शामिल होगी और उसके साथ वो जमा होंगी, तो फिर जो मर्द हजरात होंगे वो अपनी हजाकत के तहत जो अंदर उनको शरूर दिया हो उसके तहत औरतों को घरों में रस्सियों से बांध दें। यहां तक तो हदीस है, उलमा का जिक्र कहां से आया। अब देखिए फितना यहां दो तरह से, एक तो जाहिर उलमा से लोगों को दूर कर कि उलमा इनका क्या है, कि तो दज्जाल के साथ हम दज्जाल की हिमायत करें, लेकिन फितना उन लोगों के लिए दो वजह से, एक नबी अलैहिस्सलाम पर झूठ बांधे, अल्लाह के नबी का ऐसा कोई फरमान नहीं कि उलमा दज्जाल के साथ हम, दूसरा कई लोग हमने देखा इस बात को कबूल कर रहे, कोई जल्दुफा जल्द खुद भी गुमराह दूसरों को भी गुमराह कर बैठे, खुद भी अल्लाह के धर्म पर झूठ बनाकर गढ़ दिया और दूसरों को भी ये झूठ कबूल करने का मशवरा दिया। अब जिनके पास इल्म नहीं है, कुछ नौजवान वहां मौजूद है, वो उलमा पर तनकीदें कर बीच में कुर्सी में बंदा बैठा हुआ, वो उनकी बातें सुन रहे, हंसी मजाक चल रहा है, उलमा ऐसे उलमा ऐसे उलमा ऐसे, हालांकि नबी अलैहिस्सलाम की हदीस है क़यामत के दिन इससे कबल रोएबेदा पैदा होंगे, कमीने लोग। साहब मुझे ये रोएबेदा क्या है, ये कमीने लोग कौन है, ये तकल्लमून फी अमर अल-आम, ये आम लोगों के मसाइल पर बातें करें, बात मसाइल पर बात करना उलमा का काम, लेकिन वो रोएबेदा वो कमीने लोग आम लोगों के मसाइल पर बातें करेंगे, तो इनकी कमीन का क्या, ये का क्या कहो जो उलमा पर बातें करें, आम लोगों पर बात करना और है, और वहां पर खास और अखस तबका यानी जो आमद उल्लास पर बातें करें उनको रोएबला कहा गया, पस्त और हल्का और कमीना इंसान कहा गया, जो कलाम उलमा पर करे वो कितने बड़े कमीने होंगे, वो कितने नाकाबिले बर्दाश्त हैं। तो देखे ना फितर उसकी तासीर आती है, उसकी तासीर आती, फिर मैं उलमा अहले हदीस की बात करूं, उलमा अहले हदीस और दज्जाल ये क्या ताल्लुक, सही बुखारी ने हदीस रसूलुल्लाह सब की, आपने तमीले का जिक्र किया बनू तमीम का, बनू तमीम अरब कबाइल में सबसे बड़ा कबीला है,
جو کم از کم سیدنا اسماعیل علیہ السلام کے دور سے چلتے اور قیامت تک رہے گئے. بہت بڑا قبیلہ. اس قبیلے کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے ہم اشد امتی علی الدجال. یہ قبیلہ دجال کے مقابلے میں سب سے سخت ہو, بڑی شدت کے ساتھ, بڑی قوت اور بصالت کے ساتھ یہ دجال کا مقابلہ کریں گے. بنو تمیم کے لیے یہ تزکیہ کس نے دیا؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ایک اور حدیث مسلم احمد, یہ بخاری کی حدیث, مسلم احمد میں ایک حدیث ہے, ایک شخص نے نبی علیہ السلام کے سامنے بیٹھ کر بنو تمیم قبیلے کے بارے میں ایک ہلکی بات کہہ دی, کوئی تنقید کر دی یا کوئی ہلکی سی گالی دی, فرمایا کہ بنو تمیم کو گالی مت دو, نہ قصور بنی تمیم گالی مت دو, فإن رماعهم أطول من العادة, ان کے نیزے دجال کے خلاف, اطول من الدجال, ان کے نیزے دجال کے خلاف سب سے لمبے ہوں گے. جب دجال کا مقابلہ کریں گے ان کے نیزے اور ان کی کمانوں سے نکلنے والے تیر دجال کے خلاف سب سے لمبے ہوں گے. یعنی پوری قوت سے دجال کا مقابلہ کریں گے اور پوری شدت سے اس کا سامنا کریں گے. اب یہ حدیث ہم نے صحیح بخاری میں بڑی طلبہ کو پڑھائی, اچانک ایک دل میں خیال آیا کہ بنو تمیم دجال کا مقابلہ کریں گے, مارا قیامت تک رہیں گے, اسماعیل علیہ السلام کے دور سے اس کی کیا دلیل. دراصل نبی علیہ السلام گھر تشریف لائے تو سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے پاس ایک لونڈی تھی, پوچھا یہ لونڈی کون ہے؟ کہا یہ فلاں فلاں قبیلے سے. عائشہ اعطی بیہا, اس کو آزاد کر, فإنہا من ولد اسماعیل, اسماعیل علیہ السلام کی اولاد ہے, یہ لونڈی اسماعیل علیہ السلام کی اولاد ہے, اس کو آزاد کر. یہ بنو تمیم کی فضیلت, تو اس دور سے چلے آ رہے اور اللہ کے پیغمبر کے دور میں موجود تھے, وہ لونڈی اس کی دلیل ہے. اور بنو تمیم کا آنا اسلام قبول کرنا لمبے واقعات اور قیامت تک رہیں گے, تبھی تو دجال کا مقابلہ کریں گے. مانا اسماعیل علیہ السلام کی اولاد سے, اس دور سے ہیں, اللہ کے پیغمبر کے دور میں بھی تھے اور قیامت تک رہیں گے دجال کا مقابلہ کرنے کے لیے. مجھے ایک شوق ہوا کہ میں ان سے ملوں, ان کو دیکھوں کیا ان کا عقیدہ ہے, کیا ان کا منج ہے. اتنی تعریف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کی, تو کیا وہ کیا چیز ہے, کیا لوگ ہیں؟ الحمدللہ کیونکہ عرب قبیلہ ہے تو عرب علاقوں میں جا بجا پھیلے. ایک علاقے میں جانے کا اتفاق ہوا, وہاں بنو تمیم کے بہت سے افراد ملے اور اکثر وہ علماء تھے. میں نے بڑے شوق سے نشست کی, ان کا عقیدہ دیکھا, ان کا منج دیکھا, ان کا عمل دیکھا, ان کی نمازیں دیکھی, اور یہ میرے لیے ایک خوشی کا مقام ہے. یقیناً آپ بھی خوش ہوں گے, وہ سارے کے سارے اہل حدیث سارے عقیدت منحج عمل. یہ بولنے والا کون؟ کہ علماء دجال کے حلقے میں زیادہ شامل ہو, احادیث کچھ اور ہیں عورتوں کے لیے. یعنی دجال نکلے گا یہودی یا اصفہان سے, یہودی ایک محلہ اصفہان کا, اصفہان ایران کا شہر, اور ابتدائی عمر میں 70,000 یہودی اس کے ساتھ ہیں. تاتاریوں کا ذکر آتا ہے ایک حدیث میں, 70,000 تاتاری اس کے ساتھ, اور ترکوں کا ذکر, ان کی تعداد کا ذکر نہیں, بلکہ بہت سے ترک دجال کے ساتھ ہو. کفار تو ہو گئی ہوگی, کہ احادیث کا یہ خلاصہ ہے, کافر ہوں گے, اس بہار کے یہودی ہوں گے, تاتاری ہوں گے 70,000 کی تعداد میں, اور ترک ہوں گے. عورتوں کا ذکر ہم نے ذخیرہ حدیث کھنگال مارا, علماء کا ذکر نہیں, لیکن جو علماء راسخین ہیں, جیسے کہ نبی علیہ السلام نے بنو تمیم کا ذکر کیا, وہ دجال کا مقابلہ کریں گے اور دجال کے مقابلے میں سب سے سخت ثابت ہوں. تو یہ ایک فتنہ, یعنی ایک باقاعدہ ایک سازش کے تحت لوگوں کو علماء سے دور کرنا, یہ ایک فتنہ ہے بہت بڑا. جبکہ سب کے لیے, عامۃ الناس کے لیے حفاظت کا قلعہ, ان کے ایمان کی حفاظت کا قلعہ,
اور ان کے عقیدے کی حفاظت کا خلا علماء ہے، علماء کا وجود. سفیان بن عیینہ رحمۃ اللہ کا قول ہے کہ لو کان الفقیہ لراس جبل لکان هو الجماع، ایک عالم دین اگر پہاڑ کی چوٹی پر ہو تو وہ آپ کا برجا ہے، اس کے بعد روزانہ جاؤ، چڑھنا پڑے گا اوپر پہاڑ پہ چڑھو، تکلیف ہوگی، سانس بھولے گا، پھر اترنا بھی ہوگا، گھٹنوں پر زور پڑے گا، یہ برداشت کرو، لیکن روزانہ جاؤ، وہ تمہاری حفاظت دین کا، حفاظت ایمان کا سب سے مضبوط قلعہ ہے. علامہ ابن قیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں جس بستی میں، علاقے میں عالم دین نہ ہو اس بستی کے رہنے والوں پر ہجرت کرنا فرض، اس علاقے کو چھوڑ دو اور ایسے علاقے کا رخ کرو جہاں علماء، وہ آپ کو بچائے گی، آپ کے عقیدے کی حفاظت کرے گی. اور پھر بھلا جس زبان سے، زبان نبوت سے علماء کی شان بیان ہے، العلماء ورثۃ الانبیاء، علماء انبیاء کے وارث، وہ زبان یہ کہہ سکتی ہے کہ علماء دجال کا ساتھ دے؟ جو زبان حق یہ کہے من سلک طریق الجنت من ذوی علم سہل اللہ له فی طریق الجنت، جو طلب علم کی راہ پر چلے، طلب علم کی راہ، وہ جنت کی راہ پر چلے، وہ جنت اسی نے جنت کی طرف جائے. تو وہ زبان نبوت یہ کہے گی کہ علماء دجال کے ساتھ ہوگی. یعنی یہ حدیث اگر بیان کی جائے جھوٹی جھوٹی بات، اس پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری خبریں جو علم کے بارے میں لی، علماء کے بارے میں لی، وہ ساری منسوخ ہو رہی، کوئی ان کی شان نہیں، دجال کے ساتھ ہی ہوں گی، کوئی شان، سب جھوٹی ثابت ہو. کتنا بڑا بحران. دیکھیں فتنوں کی لپیٹ میں کون کون آیا، یہ معاملہ معمولی نہیں. اللہ کے نبی پر جھوٹ باندھنے کا انجام کیا، من کا دم علی مسان دے پھر یہ تو بکا کہ جان بوجھ کے مجھ پہ جھوٹ باندھے گا، وہ قیامت کا انتظار نہ کرے کہ قیامت کو حساب ہوگا، فیصلے ہوں گے، نہیں، وہ دنیا میں طے کر لے کہ میں نے جہنم میں جانا، وہ طے کر لے اپنے بارے میں، طے کر لے کہ میں نے جہنم میں جانا. فرمایا کہ مجھ پہ جھوٹ باندھنا کسی اور انسان کے اوپر جھوٹ باندھنا جیسا نہیں، مجھ پہ جھوٹ باندھنے کا مانا بیان ہے وہ بھی جھوٹی، تو کتنا یہ اس کی ایک وعید ہے اور کتنا یہ ایک تاریخ معاملہ جو مہلک ہے ان لوگوں کے لیے بھی اور بہت سے نوجوان جو لا علمی میں اس کا شکار ہے. اور یہ فتنے، ان فتنے کی لگار دل پر ہوئی، جن لوگوں نے اس کا انکار کر دیا وہ دل مجلدہ، وہ صفا اور روشن ہو گئے، اور جنہوں نے قبول کر لیا وہ دل سیاہ ہو گئے، ان دلوں کو الٹا دیا گیا، جو کچھ تھوڑا بہت دور تھا کوئی سابقہ صحبت ہوگا وہ بہ گیا ہے، اور آئندہ وہ دل الٹا ہونے کی وجہ سے کوئی نصیحت، کوئی حق نہ قبول کریں گے نہ اس پہ داخل ہو سکے. تو یہ ایک فتنہ، اس میں آپ بڑے متنبع ہیں. یہ ایک ٹیم ایسی سنا ہے جو ہے وہ گھوم پھر رہی اپنے یہ علماء پر باتیں کرنا، ان پر تنقیدیں کرنا، ہنسی مذاق کی باتیں کرنا، یہ فتنہ ہے بہت بڑا. اور یہ فتنہ، اس کا نقصان کس کو ہوگا جو اس فتنے کو ہوا دے. ایک عزیز قدسی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمایا ہے من عادا لی ولیا فقد عزلتہ من الخلق. اللہ کے نبی فرما رہے ہیں، اللہ فرماتا ہے کہ جو بندہ میرے کسی دوست کو جو ہے وہ اذیت دے گا اور اس سے دشمنی قائم کرے گا، اس بندے کے ساتھ میرا اعلان جنگ ہے. کس کا اعلان جنگ ہے؟ اللہ تعالیٰ کا، اللہ تعالیٰ کا اعلان جنگ. اور اللہ رب العزت کہ اللہ تعالیٰ کا جو اعلان جنگ کے قرآن میں تین افراد کی، ایک تو یہ حدیث ہے، دو افراد قرآن میں، اور ایک سود خور. سود خور جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا جنگ کرتا، اور دوسرا جو زمین میں فساد کو پا کرتا. تین قسم کے افراد کے لیے اللہ تعالیٰ کا اعلان جنگ. وہ نماز کی تفریح میں لکھتے ہیں جب قیامت قائم ہوگی، یہ لوگ سامنے ہیں، اللہ تعالیٰ فرمائے گا تجھے میں جنگ کا چیلنج کر چکا ہوں، میں پیچھے نہیں ہٹوں، آؤ اسلحہ پکڑو اور لڑو مجھ سے. اس کے پندے کچھ باقی رہے، کچھ بد نصیب، کچھ پندے باقی رہے، اللہ فرمائے گا اسلحہ لے لو جو چاہو لے لو، آؤ مجھ سے جنگ کرو، تمہارا چیلنج تھا میرے، جنگ کرو.
کیا اس کے بلے باقی ہیں؟ تو یہ بڑی ہولناک سازش ہے اور دور حاضر کے فتنوں میں سب سے بڑا فتنہ، سب سے بڑا فتنہ. اس سے اجتماع ضروری، اور یہ بات یقین سے نوٹ کر لو کہ آپ کی حفاظت کے لیے اور آپ کے ایمان کے تحفظ کے لیے اور دین کے بچاؤ کے لیے ایک پناہ گاہ جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو دی ہے وہ علماء کا مجھے، جو ایک محنت کر کے دن رات قرآن پڑھتے ہیں، تفسیر پڑھتے ہیں، احادیث پڑھتے ہیں، اور جناب سیاست پڑھتے ہیں، اپنے مشائق سے علم لیتے ہیں، اور یہی علم اور فہم کو اعتبار، یہی فہم الحمد للہ علماء اور خاص علماء اہل حدیث ان کے ہاتھوں میں سند ہوتی، اور وہ سند اپنے مشائق سے لے کر کہاں تک پہنچتی ہے؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ایک روحانی اور دورانی سلسلہ، یہ غلط ہو سکتا ہے؟ جس سلسلے میں اتنی برکت ہو، اتنی ایک روحانیت ہو، سلسلہ عالیہ ہے جو اللہ کے پیغمبر تک پہنچتا ہے، اور اللہ کے پیغمبر نے علم کہاں سے لیا؟ جبریل امین سے. انہوں نے کہاں سے لیا؟ اللہ تعالیٰ سے. تو بات کہاں سے کہاں پہنچتی؟ کہ سند کا حامل جو ہے اس کا ربط اور تعلق اللہ تعالیٰ کے ساتھ، یہ سند اللہ تعالیٰ تک پہنچتی. تبھی تو قول ہے ابن مسعود رضی اللہ عنہ کا کہ جو کتاب و سنت کو تھام لے اس نے ایک رسی کو تھام لی. قرآن اس کو رسی کا ہے، واعتصموا بحبل اللہ جميعا، سب مل کر اللہ کی رسی کو تھام بھائی. جس نے تھام لیا اس نے ایسی رسی کو تھام لیا جس کا نیچے کا سرا آپ کے ہاتھ میں، اوپر کا سرا اللہ کے ہاتھ میں. من یعتصم باللہ فقد ہدی الی صراط مستقیم، جس نے اللہ کو پکڑ لیا اس رسی کے واسطے سے تھام لیا، وہ حقیقی صراط مستقیم پر قائم اور فائز. حقیقی فرمایا نبی علیہ السلام نے، اللہ فرمایا جو میرے کسی ولی سے دشمنی رکھے گا اس سے میرا اعلان ہے. یہ بہت بڑے محدث امام شافعی رحمۃ اللہ اس حدیث کی تفسیر میں لکھتے ہیں، شرح میں لکھتے ہیں، لو لینا کوئی فقیر ہو ولی فلے سے لینا ہے ولی. اگر ایک عالم دین اللہ کا ولی نہیں ہے تو لکھ لو پھر پوری کائنات میں کوئی اللہ کا ولی نہیں، کوئی اللہ کا. یہ عبادت گزار، یہ روزے رکھنے والے، راتوں کا قیام کرنے والے علماء کا مقابلہ نہیں کر سکتے. قل لا یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون، جو لوگ عالم ہیں اور جو لوگ عالم نہیں ہیں برابر نہیں ہو سکتے. اور اس کی تفسیر میں نبی اسلام کی ایک حدیث بڑی قابل غور، جس سے علماء کا حقیقی مقام آپ کو معلوم. فضل العالم من العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب، ایک عالم کی فضیلت اور فقیت عابد پر. عالم کون ہے؟ جس نے علم طلب کیا. اور عابد کون ہے؟ جو عبادت کرتا ہے، دن اس کا روزے میں گزرتا ہے، رات اس کا تہجد میں گزرتا ہے، جو اللہ کا ذکر کرتا ہے کثرت سے، وہ عابد ہے. تو ایک عالم کی عادت پر کیا فقیت، کیا فضیلت؟ فرمایا کہ جو چودھری کے چاند کی ستاروں پر منور، وہ بھی ہے منور وہ بھی، لیکن فرق دیکھے جائے کہ ایک ستارے ہیں، ستاروں کا جھرمٹ ہے، اس جھرمٹ میں جو چودھری کا چاند ہے وہ عالم دین، وہ عالم دین. فرق ہے کہ سارے ستارے مل کر بھی چودھری کا چاند نہیں بن سکتے، نہیں بن سکتے. تو یہ عادت پر یہ فوقیت والا تھا عام لوگوں پر نہیں، عالموں پر علماء کی فوقیت ہے، جیسے چودھری کے چاند کی تمام ستاروں کو فوقیت ہے. نبی اسلام کی حدیث، تو اگر یہی علماء دجال کے ساتھ شامل ہوں گے تمہارا ساری چیزیں کنڈم ہوگی، سارے فضائل ختم ہوگی. نہیں، یہ کون سی سازش ہے؟ کن کے یہ اعلی کار؟ واللہ میں ان کو نہیں جانتا، نہ کبھی ملے نہ کبھی، اور پتہ نہیں وہ جو کلپ آیا میرے پاس بحرین سے، یہ بحرینی ہیں، یہ یہاں کے ہیں، وہاں رہتے ہیں، یہاں رہتے ہیں، میں نہیں جانتا. لیکن یہ فتنہ بہت بڑا، فتنہ بہت بڑا. عافیت کا سامان علماء کی شخصیت ہے، علم علم تحفظ و بچاؤ کا. وہ ہم نے جو شروع میں حدیث ذکر کی، دجال سبخا مقام پر آئے گا مدینہ منورہ، سبخا مقام، اور آگے نہیں بڑھ سکے گا، ملائکہ اس کو روکے گی،
کہے گا کہ مدینے میں ایک شخص ہے میرا انکار کرتا ہے، اس کو لاؤ، اس سے بات کر، اس سے میرا مراد رہا. وہ شخص آئے گا. بیشتر علماء کا قول ہے کہ امام فاضل رحمہ اللہ جن کا نام محمد ابن عبداللہ ہوگا یہ وہ ہے. پہنچ رہے دجال پوچھے گا تم مجھے کیوں نہیں مانتے، تو میرا انکار کیوں کرتے؟ وہ فرمائیں کہ پہلے تمہیں دیکھا نہیں تھا، اب تمہیں دیکھ لیا، اب میرا عقیدہ اور پختہ ہو گیا کہ تم وہی چیزیں وہی دجال جس کا اللہ کے نبی نے ذکر کیا. تین چیزیں، ایک میرے نبی نے فرمایا اس کی پیشانی پر کافر لکھا، اور وہ کافر ہر بندہ پڑھ سکے گا، وہ عالم ہو یا جاہل، پڑھا لکھا ہو یا ان پڑھ، جس کو ایک حرف بھی پڑھنا نہ آتا ہو وہ کافر پڑھ دے گا، کافر پڑھ دے گا. نبی علیہ السلام کا فرمان ہے اور تیری پیشانی پر کافر لکھا. دیکھو علم کا نور، علم کا نور. دوسری بات، میرے نبی نے فرمایا تو ایک آنکھ سے کانا ہو اور تم کانے ہو، سب کو دنیا کو نظر آ رہا، تم کانے ہو. حدیث پر حق، میرا یقین اور بڑھ گیا تم کوئی جھوٹے سے جان. اور تیسرا، رب جو ہے رب وہ دنیا میں کسی کو دکھائی نہیں دے سکتی، کوئی آنکھ اس کو دیکھ نہیں سکتی، کوئی آنکھ اس کو نہیں. رب تو آئے گا وہ حجاب ہو نور، اس کا حجاب نور ہے، حجاب ہو نور، اس کا حجاب نور ہے. لو کشف لاحرت سبحان وجہ منتا الیہ بصر، اگر اللہ تھوڑا سا اس حجاب کو ہٹا دے تھوڑا سا، تو جہاں تک اللہ کی نظر جاتی ہے وہاں تک کی ہر شے جل کر بسر، جہاں تک اللہ اور اللہ کی نظر سے کوئی ذرہ اجل نہیں، تو کیسا رہا تجھے چلتا پھرتا نظر آ، تو دنیا کو دیکھ رہا، دنیا تجھے دیکھ رہی، تو کیسا رہا؟ رب تو عرش مستوی. اب وہ اپنی کچھ کرامات جو خوارج ان کو بولتے وہ پیش کرنے کی کوشش کرے گا تاکہ جو میرا حلقہ ہے یہ خراب نہ ہو. وہ کہے گا کہ میں تمہیں اشارے سے مار سکتا ہوں اور اشارے سے اٹھا بھی سکتا ہوں. لوگ کہیں گے یہ کرامت ہم نے پہلی بار سنی، اشارے سے کسی کو مار، دکھاؤ اشارہ کریں گے وہ آخر گر جائے، کہے گا میں زندہ نہیں کر سکتا، اشارہ کرے گا ان کے کھڑے ہوئے. وہ کہے گا کہ میں حیات و موت کا جو ہے وہ تصرف کرتا ہوں، عقیدہ حیات و موت، جب زندہ کرے گا دوبارہ پھر پوچھے گا اب تو مانا تم نے میری خوبصورت کو، میری تصدیق کو، کہا کہ میرا ایمان اور بڑھ گیا، تو وہی جھوٹا دجال ہے کیونکہ اللہ کے پیغمبر یہ بات بھی فرمائی تھی، یہ بات بھی فرمائی. اب دیکھیں جو اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں نا خوارج، یہ خوارج جو ہلاک لپیٹ میں لے، جو ہلاک علم کے نور کے بغیر کیسے تو جو جاہل آج ننگے دھڑنگے لوگوں کو اپنا مشکل مثال بنتے، نہ لباس آری میل مشیل کے ڈھیر، غلاستوں کا ڈھیر، کوئی کتوں کی سرکار، کوئی کبوں کی سرکار، کوئی بلیوں کی سرکار، اور لوگ سمجھے مشکل مثال، لائنیں لگی ہوتی، لوگ ان سے حاجت طلب کرتے. وہ تو دجال کو دیکھ کر کیا کریں گے، یہ تو اشاروں سے بارشیں برسا، اشاروں سے اناج پیدا کر رہے ہیں. اس فتنے کی خطورت یہ نبی اسلام کا فرمان ہے کہ وہ ظاہر ہوگا لوگوں کے فقر پر، فقر کا دور ہو اور جہل کا دور ہو، لوگوں کی جہالت سے فائدہ اٹھائے گا اور فقر سے فائدہ اٹھائے گا. فقر سے فائدہ کیسے اٹھائے گا؟ نبی اسلام کا فرمان ہے کہ جب اس کا ظہور کا وقت ہوگا تو اس سے قبل تین سال کیسے ہوں؟ تین سال، پہلا سال ایسا ہوگا کہ آسمان کی آدھی بارش رک جائے گی اور زمین کی آدھی پیداوار رک جائے گی، دوسرا سال جو ہوگا اس میں دو تہائی بارش رک جائے گی اور دو تہائی فصل میں رک جائے گی، اور تیسرا سال پورا سال ایک قطرہ بارش نہیں برسے گی اور پوری زمین کی معیشت، نباتات، بہار، ایک دانہ بھی نہیں اگے گا، پیدا نہیں ہوگا، اور ہر طرف فاقے کا رہا ہے، فاقے کا رہا ہے، روٹیوں کے پہاڑ لے کر لے گئے، اشارے سے بارشیں برسائیں،
اشارے سے اناج پیدا کرے پھر عام بت الناس اس فطرے میں کیوں نہ گرفتار. جو نظم و فرقوں کا بڑی بات محل کے ٹہر کے ڈھیر کا پشتوں کے جانا کتوں اور غلاستوں کے جو سرکاریں ہیں ان کو بڑی بات کئی ایسے دنگے ہم نے دیکھے ان کے مزار کو دیکھے. تو دجال کو ایک چلتا پھرتا ہے کہ اس کی تصویر اس کے پاس ہو, تصویر اس کے قوت اس کے پاس ہو, تو کون اس کا انکار کر سکے؟ کون انکار وہی کرے گا جس کے پاس علم کا ہو. یہ علم کی بات ہے. اللہ تعالیٰ نے علم کی برکت سے توفیق دی دجال کی چنگل لے لی. اور ایک طرف ایک اور مثال سنی جہل کی, جہل کی. دجال ایک شخص سے کہے گا تو مجھ پر ایمان لا, کوئی ایمان نہیں لائے. کہے گا کہ اگر میں تمہارے مرے ہوئے باپ اور ماں کو زندہ کر کے لے آؤں پھر تو مانو. کتنا خطرناک ہے. اب ماں باپ سے کون نہیں ملنا چاہے گا, کون نہیں ملنا چاہے گا. ماں باپ کی جدائی کا بلا ہوتا ہے, ان کی فوت ہونے پر انسان روتے دھوتے. جب سنے گا کہ میرے ماں باپ کو قبر سے اٹھا کر زندہ کر کے لا, تو یہ تو بڑی تصویر اور خوبت کا بھال ہے. اب وہ اقرار کرے گا ٹھیک ہے لا کر دکھاؤ. اب دجال کیا کرے گا؟ حدیث میں یا امور شیطان ان کا شیطان ہے, ایک شیطان کو بلائے گا اور ایک شیطان ہے. شیطانی مذکر مرد اور مونس عورت شیطان دونوں کو بلائے گا. مرد سے کہے گا اس کے باپ کی شکل دھار لو, اور اس عورت شیطانہ سے کہے گا اس کی ماں کی شکل دھار. وہ اے نہیں ان شکلوں میں آ کے سامنے کھڑے ہوں. اور دجال ان کو بلوایا کر کہے گا, وہ دونوں کہیں بیٹا اس پر ایمان دے آئے, ایمان دے آئے. یہاں کیا چیز ہے جس کی بنا پر یہ بندہ دجال کے حملے میں شامل ہو گیا؟ اس کی جہل. جہل ایک فتنہ ہے بہت بڑا, اور علم سے دور رکھنا یہ جہالت کا پھیلاؤ, جہالت کی تشہیر, تاکہ لوگ فتنوں کا شکار اور فتنوں میں ملوث ہوں. اب جیسے ہمارے دور میں بھی کچھ لوگ بیٹھے ہیں اپنی دکانیں سے جائیں, وہ یعنی خبریں بتاتے ہیں, غیب غیب کی خبریں بتاتے ہیں. ایک بندہ جا رہا ہے اس کے پاس, چلا گیا, تمہارا یہ نام, تمہارے باپ کا یہ نام. وہ حیران, ہمارا تعارف تو ہے نہیں, پہلی بار ملاقات ہو, اس کو نام کیسے معلوم؟ تم نے کل رات کو فلاں چیز کھائی تھی. حیران, تمہارے پاس فلاں مہمان آیا تھا, آیا تھا فلاں حیران, اس کو کیسے سمجھ؟ بس وہ سمجھے گا بڑا پہنچا ہوا ہے, بڑا پہنچا ہوا ہے وہ, اس کا دائرہ. اب قرآن کیا ہے کہاں پہ؟ قل لا یعلم من فی السماوات والارض الغیب الا اللہ. میرے پیغمبر اعلان کر دو آسمانوں اور زمینوں میں غیب جاننے والا کوئی نہیں سوائے اللہ. اب تم نے اس کو مان لیا, مارا قرآن کا انکار کر دیا. اب کفر میں کوئی شک ہے؟ اللہ کے علاوہ کسی کو عالم الغیب ماننا کفر, کسی کو عالم الغیب کفر, کفر کا شکار, جہالت کا فتنہ ہے, فتنہ جہالت. حقیقت حال یہ ہوتی ہے کہ ہر انسان کے ساتھ ایک شیطان. آپ نے آج فیصلہ ارادہ کیا کل فلاں حضرت جی کے پاس جاؤں, فلاں درگاہ بھی جاؤں, تو آپ کا شیطان پہلے بار پہنچ گیا اور وہ غیب کی خبریں اس کو دے, کہ فلاں بندہ ہار ہے, اس کا یہ نام, اس کے باپ کا یہ نام, اس نے رات کو یہ کھایا تھا, یہ پکایا تھا, فلاں مہمان آیا تھا, فلاں نے جھگڑا کیا تھا, ساری خبر اس کو دے جاتا ہے. وہ ایک ایک خبر اس کو بیان کر دیتا ہے اور وہ جھک جاتا ہے کہ یہ بڑا پہنچا. قرآن کہاں گیا کہ اللہ کے علاوہ کوئی غیر نہیں جانا, کوئی نہیں آسمان اور زمین. تم نے اس کی تصویر کو قبول کر کے قرآن کا انکار کیا, اس سے بڑا کفر کیا ہو سکتا؟ تو علم کا دور آپ کو بچائے گا. یہ علم سے دور کرنا اور علماء سے دور کرنا ایک ایسی سازش ہے جو اس کو ایک تعمیر دی جا رہی ہے, اور زمانہ جو ہے وہ گمراہی اور تباہی کا شکار ہوتا جا رہا ہے. زمانے کے لوگ فتنوں کا شکار ہو رہے ہیں. تو یہ بڑے ہولناک فتنے, یہ فتنے آپ کو کہاں کہاں جب دھکیلیں گے, کس کس پربادی میں آپ کو جھونکیں گے, اور کس طرح آپ کے عقیدے کا ایمان کا منج کا ستیاناش ہوگا. کچھ لوگ ان کا ذہن ہے مذاہب میں تقریب کا ہم آگے, یہ کون ہے؟ میں واللہ میں نہیں جانتا.
हाँ डॉक्टर जुबैर जी डॉक्टर जुबैर स्वामी का हाँ नाम ले रहे हो हरी डॉक्टर जुबैर ये एक इनको एक खत सवाल है यानी मजाहिद को करीब करने का और ये हर तरह के लोगों से लड़ रहे हैं अशायरा हो माथुरीदिया हो सूफी हो वहदत उल वजूद के कायल हो वहदत उल शुहूद के कायल हो और जनाब कब्र परस्त हो कब्रों के मुजाविर हो और कब्रों पर सजदा को रवा समझते हो ये अकायद इनको अपने करीब करने इसलिए ताकि मिलजुल कर एक हमारगी से काम करें अहले बिदअत से तकारुब असर हाजिर का बहुत बड़ा खतरा है बहुत बड़ा खतरा बात तफसील से हो सकती है और भी सिर्फ एक हदीस हम पेश करते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहवा और फितर और बिदात का जिक्र किया बिदात का जिक्र किया लोग ऐसे बहुत से होंगे तजारा फी तिल्क अहवा कमाय तजारा तलब बे साहिब ला यबका मिनहु इर्क वला मफसद इल्ला तहरा एक दौर आएगा लोगों के अंदर बिदात यूं दाखिल होगी और यूं सिरायत कर लेगी जैसे कल लोगों के अंदर दाखिल हो जाए अरबी में कल कुत्ते को बोलते हैं और कल बीमारी ये कुत्ता भावला कुत्ता किसी को काट ले तो वो कल यानी वो किसी को काट ले जिसको काटते है वो भी कुत्ते की तरह भावला है आप कुत्ता काट ले तो नहीं वो भी खतरनाक है उसका इलाज कुत्ता अगर भावना हो वो किसी को काट ले तो बंदा भी उस कुत्ते की तरह भावना है और वो कलम का मर्ज जो है कुत्ते के काटने का उसके तमाम रबो रेशा में दाखिल वो भी भावना कुत्ता बन वो भी भावना कुत्ता किसको जिसको वो भावना कुत्ता काट नबी सलाम इससे क्या समझाना चाहते भावना कुत्ता किसको काटे आप अगर अपने घर में ऐसे कुत्ते से दूर हैं तो आपको काटेगा उसी को जो उसके करीब हो जो उसके करीब हो इस मिसाल से आप ये समझा रहे हैं क्योंकि आपने सुना कि अहवा ये बिदात ये ख्वाहिशात किताब और सुन्नत के खिलाफ चीजें लोगों में दाखिल होगी कलम की तरह जिस तरह भावना कुत्ता काट ले तो वो मर्ज हर रगो रेशा में दाखिल हो जाता है इस तरह ये बिदात भी लोगों में दाखिल होगी तो कलम का मर्ज कैसे दाखिल होगा जो उसके करीब आ जाए अहवाब के अंदर कैसे दाखिल होगी जब अहले बिदअत के करीब जाओ उनसे मोहब्बत की पीके बढ़ाओ उनके सामने बैठ कर उनकी तारीफें करो ये तो अकीदे का ईमान का जनाजा बिदअती इंसान जो होता है वो सबसे बड़ा अल्लाह का दुश्मन सबसे बड़ा जी है क्यों एक तो वो दिन दहाड़े अल्लाह के फरमान को झूठा कहे जो अल्लाह ताला को नऊज बिल्ला झूठा कहे अल्लाह क्या फरमान अल यौम अकमलतु लकुम दीन आज मैंने दीन मुकम्मल कर दिया बिदअत कहना कहा झूठ है मुकम्मल तो हमने किया फलाह कभी थी वो हमने बनाकर शामिल की अल्लाह के फरमान की तकदीर दूसरा इस्तिदराक का वो समझता दीन नाकिस है मुकम्मल हमने किया हमारे बाप दादा ने किया इतनी बड़ी जुर्म ये बिदअत इंसान की जिसार इतनी बड़ी जिसार इसलिए प्यारे पैगंबर जब खुतबा देते तो ये अल्फाज जब आप अदा करते हदीस में थे कि अदा सऊतुहु आपकी आवाज बुलंद हो जाती गर्दन के रगे फूक जाते कान ना हो जाए ऐसा लगता कि आप किसी लश्कर को डरा रहे हैं कि लोगों दुश्मन आ चुका है तैयारी के इतना जोश आपके इधर अल्फाज क्या है अल्फाज क्या है इल्ला खैरल हदी हदी मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व शरल उमूर मुहदसातुह कि सबसे बेहतरीन तरीका मोहम्मद मुस्तफा अलैहिस्सलाम का तरीका है और सबसे बदतरीन तरीका बिदात नई नई की कितनी गैरत
اللہ کے نبی کی غیرت کا یہ عالم اور ہم ان سے محبت کا اظہار کریں, ان سے تقاروں میں اظہار کریں, باقاعدہ ان سے ملاقاتوں کے لیے جائیں کہ کون سے دین کی خدمت. اور اللہ کے نبی نے اس مثال سے سجا دیا کہ بنا دین کا قرب بھاگنے کتے کے قرب کی طرح, بھاگنے کتے کے قرب قریب جاؤ گے وہ آپ کو کاٹ لے گا, اور کاٹنے کا معنی اس کا بھاونا پن آپ کے اندر آ گیا. بدر کے قریب جاؤ گے اس کی فطر اس بھاونے کتے کے کاٹنے کی طرح آپ کے جسم میں صلاحیت کر جائے گی, معنی وہ بدعت آپ کے اندر آ جائے. جب غیرت ایمانی ختم ہو گئی ایک بدر کے انسان کے خلاف, غیرت ایمانی ختم ہوگی. شریعت کے احکام کیا ہے, ان اللہ عجب توبہ ان کل صاحب بدعہ, بدعتی انسان حالانکہ توبہ استغفار اللہ کے نزدیک محبوب عمل ہے, لیکن اللہ نے توبہ کو بدعتی انسان سے چھپا دیا کہ اس کو توبہ کی توفیق نہ دے, اس کی بدعت اس کے نزدیک سچ صبر کراتی تو اس کو گناہ ہونے کا احساس ہی مارا مر جاتا توبہ نہیں کرتا. اتنا یہ حمیر انسان ہے, حالانکہ توبہ کا عمل اللہ کو محبوب ہے, اللہ چاہتا ہے کرے بندے توبہ, لیکن بدعتی انسان اللہ نے توبہ کو چھپا دیا. تو اس کے قریب جانا چل کے جانا ان کے پاس, یہ تو ایک ان کی توفیق ہے کسی کے پاس چل کے جانا. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے, امام شافعی رحمۃ اللہ کتاب الشریعہ, امام اجلی رحمۃ اللہ کتاب الشریعہ میں سرد اس کی حضرت فرمایا کہ من فقر صاحب بدعہ فقد اعان علی حد الدین, جو کسی بدعتی انسان کی توفیق کرے توقیر کرے عزت کرے تقریب کرے اس نے دین کی عمارت کو ڈھا دیا, دین کو تہس نہس کر دیا. یہ توفیق ہے. اب کسی کے پاس چل کر جائیں عمومی مظاہر میں یہ اس کی توفیق ہے, یہ بھی توفیق ہے کہ آپ اس کو کس مسئلے پر کھڑا کریں, امامت کا شرف اس کو دے, آپ مقتدی ہیں اور وہ امام. اس سے بڑی توفیق کیا, اس سے بڑی توفیق. اور سب سے بڑا جو ایک المیہ اس موقع پر یہ ہوتا ہے, اس تقریر میں یعنی اقدار کا راستہ, ہم آخی کا راستہ, اس میں جو چیز زیادہ سبا ہوتی ہے وہ اللہ کے پیغمبر کی سنت ہے کہ چلو میل جو پڑھاؤ فلاں سنت کو چھوڑ دو, کیا ہے فلاں سنت کوئی بس مل جائے عقیدے کی خلاف ہوتی تو نہیں, جو زیادہ مطلوب چیز ہے وہ میرے پیارے پیغمبر کی سنت ہے, سنتوں کو چھوڑا جائے تاکہ یہ ایک قربت پیدا ہو. اس کا فائدہ, اس کا فائدہ. دیکھو آپ سونا ہے اور وہ کھوٹ ہے, سونا اگر کھوٹ سے ملے گا تو کھوٹ کی قیمت بڑھ جائے گی اور سونے کی گھٹ جائے گی. یعنی خالص دودھ اس میں پانی ملا دو, پانی کی قیمت بڑھ جائے گی دودھ کی قیمت گھٹ جائے گی. تو اپنے آپ کا اپنے منج کا ستیاناش کر, کون سے نہیں تھی یہ ایک خدمت ہے, کیا قرون اولا میں بدعت نہیں تھی, جامعہ نہیں تھے, معتزلہ نہیں تھے, متکلمین نہیں, روافض نہیں تھے, اشاعرہ ماتریدیہ نہیں تھے, مشبہ نہیں تھے, گھڑا فرقے تھے, قدریہ تھے, جبریہ تھے, لیکن کبھی محدثین نے اہل حدیث نے علماء نے امت نے ان سے تقارب کا من بنایا کہ چلو مل جل کر کام کرے کام میں قوت ہوگی. نہیں, میرا دین اتنا کیا گزرا نہیں ہے اس کی اقامت کے لیے مجھے اہل بدعت کا سہارا لینا پڑے, میرے دین میں غیرت ہے. اللہ رب العزت جب کسی نبی کو بھیجتا ہے تو اس معاشرے میں جو کریم ہوتا ہے معاشرے کی اس پر چنتا ہے, اس پر چنتا ہے. جب اللہ کے نبی کے بیشت کا وقت ہے بڑی بڑی طاقتیں موجود تھیں, کسرا قیصر بڑے اور مالدار سرحدوں والے حرمتوں والے بڑے بڑے کاروباری لوگ, اونچے خاندانوں کے لوگ اور بڑے ان کے تعلقات مسیح, تو کسی ان میں سے کسی شخص کا الگ الگ انتخاب کر لیتے. نہیں, یہ لوگ اس قابل ہی نہیں کہ میرے دین کی اقامت کا کام کر سکے. دل المسعود کا قول ہے, ان لذا نظر الی قلوب العباد فوجد قلب محمد بن خیر قلوب العباد. اللہ تعالیٰ نے نبی کی بعثت سے پہلے لوگوں کے دلوں کو دیکھا, پوری کائنات, پوری کائنات کے لوگوں کے دلوں کو دیکھے, وہ سب جانتے ہیں. اللہ نے کیا پایا
ایک شخص ایسا ہے جس کا دل سب سے زیادہ بہترین پاکیزہ تقویٰ سے بھرا ہوا اور خرج کا عینہ دار ہے, اس شخص کا نام محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تعالیٰ نے اس کو چنا, حالانکہ یتیم, نہ کوئی مال, نہ کوئی دولت, نہ کوئی سرمایہ, نہ کوئی وسائل, نہ کوئی صدر, نہ کاروبار, نہ حرفت, کچھ نہیں, مگر نبوت کا تاج ان کے سر پر سجا دی. کیوں؟ کیونکہ اقامت دین کا کام ایسے ہی لوگ کرتے ہیں. یہ جملہ نوٹ کر لو, دین کی اقامت کا کام یا تو نبی کرتا ہے یا وہ کرے گا جو نبی کے منج پر ہو, بس. اس میں کسی تیسرے کی گنجائش نہیں. ان کے پاس جانا, ان کو ملانا, کیا اس کا مقصد؟ کوئی سیاسی مقاصد تو ہم نہیں جانتے, ایسے مقاصد پر نہ رہے. لیکن اگر اخلاص سے تقویت دین کا پروگرام ہے تو دین کی تقویت کے لیے یا نبی ہوگا یا نبی کے اخلاق کا حامل انسان ہوگا. دوسرا کوئی یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینہ فسوف یأتی اللہ بقوم یحبهم ویحبون. لوگوں, اگر تم اس دین سے مرتد ہو جاؤ, سارے چھوڑ دو دین, تمہیں دوبارہ دین لانے پر قادر اللہ ہوگا, دوبارہ دین کو قائم کرنے پر قادر یا اللہ کیسے کرے گا؟ وہ چاہے تو کن کے اندر قائم کرتے تھے, کن کہتے ہر شہر پر قائم, پر اللہ فرماتا میرا نظام, وہ نظام کیا ہے؟ میں ایک قوم کے ذریعے دوبارہ دین کو قائم کروں گا. اس دین, اس قوم کی نشانی کیا ہوگی؟ یحبہ, اس قوم سے اللہ کو محبت ہوگی, یحبونہ, اور وہ قوم اللہ سے محبت کرے. بس یہ سرمایہ نہیں, مالدار نہیں, اسلحے کی بہتات نہیں, کچھ تعداد کی کثرت نہیں, نہیں, ایسی قوم جس قوم کو اللہ سے محبت ہوگی اور اللہ کو اس قوم سے محبت ہوگی, اس قوم کے ذریعے غلبہ دین کا کام کروں. اگر تم سارے دین کو چھوڑ دو, مرتد ہو جاؤ, تو ایسی قوم میں پیدا کروں گا جس کی اساس محبت ہو. اور دین اسلام میں محبت کی یہی اساس ہے. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعوا, اللہ کی محبت یا اللہ کا محبوب ہونا یا اللہ کا محب ہونا, اس کی ایک ہی دلیل ہے, ایک ہی پہچان ہے, ایک ہی احساس ہے, اور وہ یہ فتح ضروری اللہ کے حبیب کی اتباع کر. اتباع کس کے پاس ہے؟ سوچ لو خود, کون اتباع کر رہا ہے اور کون اتباع نہیں کر رہا, طے کر لو. جسے آپ کو اس قرہ ارضی پر ایک ہی جماعت ملتا ہے, پاکستان ہندوستان میں آدم حدیث کے نام سے, سعودی عرب میں چلے جاؤ سلفیت کے نام سے, مصر میں سوڈان میں چلے جاؤ تو کس نام سے؟ جی نہیں, انصار السنہ کے نام سے. انڈونیشیا چلے جاؤ اور سارے آس پاس کے علاقوں میں تو محمدی کے نام سے. منج ایک ہے, عقیدہ ہے. فرمایا کہ سارے اس دین کو چھوڑ دو, باغی بن جاؤ, تاغی بن جاؤ. ہم دوبارہ انقلاب لائیں گے, تبدیلی پیدا کریں گے اور دین کو غلبہ دیں گے. کیسے؟ جیسے آسمانوں پر دیا ہے ویسے نہیں. آسمانوں پر سارے فرشتے اللہ کے فرمانبردار ہیں کہ اس کی قوت, لیکن زمین پر کیسے؟ ایک قوم کے ذریعے, جس قوم کی شناخت کیا ہے, اس قوم کے اللہ سے محبت اور اللہ کو اس قوم سے محبت. اور محبت کی بنیاد اتباع رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اور یہ سر آخر کے پاس ہے دنیا جان, جو چیز معلوم ہے اس کی تعریف کی زیادہ ضرورت نہیں. اور جن کے پاس جاتے ہو ملنے کے لیے اور محبت کی پیگیں بڑھا رہے ہیں, ان کے ہاتھ میں اطاعت کا سرا نہیں, اتباع کا سرا نہیں ہے. عقیدوں میں خرابیاں, برہم میں خرابیاں, عمل میں خرابیاں. تو اللہ کا خوف کرنا, اللہ کا خوف کرنا. دیکھو, حنفی ہونا, شافی ہونا یہ کافی نہیں. کسی دور میں حنفیت اور شافعیت یہ مدارس تھے, یہ فکر کے مدارس تھے. لیکن آج جو احناف ہیں انہوں نے سب سے زیادہ امام ابو حنیفہ کے منج کو اور مذہب کو خراب کیا. جو شافعی ہیں انہوں نے خود سب سے زیادہ امام شافعی کے مذہب کو خراب کیا. اور جو مالکی ہیں انہوں نے سب سے زیادہ امام مالک کے مذہب کو خراب کیا. کیا امام مالک, امام ابو حنیفہ اشعری تھے, ماتریدی تھے؟ نہیں, یہ فکر آپ نے داخل کی حنفیت. کیا امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ نقشبندی تھے, سہروردی تھے, صوفی تھے؟ نہیں. تو یہ ساری چیزیں اس مذہب میں شامل کر کے اس مذہب کا بیڑا غرق کرنے والے آپ. تو خالی ابھی ایک فکری مدرسہ نہیں ہے,
بلکہ ایک ایسا ایک وقت بن گیا جس میں عقیدے کا بگاڑ ہے, ایسے ایسے عقائد شامل ہیں کہ ابو جہل بھی اس سے توبہ کرے, ابو جہل بھی اس سے توبہ. عرب میں چلے جاؤ, عرب میں شافعی مالکی ہوئے وہاں بھی چاروں سلسلے, یعنی یاد تھوڑا بہت نقبندی ہے, وہاں رفاعی اور جناب حسین اور شاذلی وغیرہ وغیرہ, یہ صوفیت کے سارے تھے. اور پھر اشعریت بھی ہے, ماتریدیت بھی ہے, امام شافعی سے بڑی. تو ان چیزوں کو داخل کر کے مذہب شافعی نے, خود شافعی نے اس مذہب کا بیڑا کر, تو بات بڑے ایک غور و فکر کی ہے. تو یہ ایک فتنہ اس سے حاضر, اہل بدعت سے تقارب, ایک فتنہ بہت بڑا. فضیل بن عیاض کا قول ہے کہ جو کسی بدعت کی تعظیم اور تقریب کر دے, تدریس کی ہے, اس نے دین کی مارک کو ڈھا دی. جو کسی بدعت کے جنازے میں شامل ہو, جب تک شامل رہے گا اور گھر دعوت نہ آئے گا, اس وقت تک اس پر اللہ اور فرشتوں کی لانت برستی ہے. اور جو کسی اپنی بیٹی کا رشتہ کسی بدعتی کو دے دے, اس نے اسی وقت اپنا تعلق اس سے توڑ دیا, ناتا ٹوٹ چکا. تو ناتا ٹوٹنا اس میں بڑی تنبیہ ہے. آپ کہیں گے چلو بیٹی کا بول تو اتر گئے, ناتا ٹوٹ گیا تو کیا, نہیں, کیا آسان بات نہیں. آج اپنے رشتے دار سے, اپنی بیٹی یا بھائی سے ناتا توڑیں گے, کل قیامت کا دن ہوگا, اللہ کے سامنے پیش ہوگے, یہ ناتا آ جائے گا سب. حضور الرحمان کو پکڑے اور کہے گا, یا اللہ سل من فصل علی وقت من فضا علی, اس بندے نے مجھے جوڑا تھا, اس کو تو جوڑ دے اپنے ساتھ. اور بعض اوقات کہے گا, یا اللہ اس نے مجھے توڑا تھا, تو بھی اس کو توڑ کے پھینک, کیا بچے گا. تو یہ باتیں معمولی نہیں, فطروں کو سمجھو, ان کا تدارک کرو. تدارک کے لیے کتاب و سنت کا نور ہے, علماء کی صحبت ہے, اور قرآن و حدیث کی باتیں ہیں, سلف صالحین کے اقوال ہیں, ان کی روشنی میں اپنے عقیدے کو منج کو بچاؤ. اور وہ لوگ جو جہنم کے دعات کرتے ہیں, جن کی دعوت میں ایک اہل جہنم کی بدبو آتی ہے اور تعفن پھوٹتا ہے, ان سے دوری اختیار کرو. اللہ پاک توفیق عطا فرمائے. اللہ رب العزت ہمیں ہمارے سینوں کو کتاب و سنت کے نور سے بھر دے. اللہ رب العزت ہمارے علماء کی حفاظت فرمائے, ہمارے علماء کو نہ تنہا قائم و دائم رکھے, اور اللہ رب العزت ہمیں علماء کی صحبت میں بیٹھنا نصیب فرما دے. یا اللہ ہم سے راضی ہو جا, یا اللہ اپنی خشیت سے ہمارے دلوں کو بھر دے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.